کیا، شہزادہ مخدوم سمنانی، فرزند غوث جیلانی، حضور قائد ملت، حضور قائد ملت، نبی رہے حضور سرکار کلام، نبی رہے حضور سرکار کلام، ہم شبیہ حضور سرکار کلام، ہم شبیہ حضور سرکار کلام، خان واد شرفیہ، حضور قائد ملت، حضور قائد ملت، شہزادہ حضور شیخ اعظم، حضور صاحب سجادہ، حضور صاحب سجادہ، حضور صاحب سجادہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، بیٹھ جائیں آپ لوگ، بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں.